बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। नाजरीन, आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपसे मुखातिब है और आज हम मौजूद हैं ज़िला गुजरात के नवाही गांव गोच में। और आपको बोर्ड दिखाई दे रहा होगा कि ये इमारत है गवर्नमेंट हाई स्कूल गोच की। आज क्या एक्सक्लूसिव स्टोरी है, क्या दास्तान है इसार की, जज्बों की, वो हम आपको अभी दिखाने वाले हैं। बाएं तरफ आपको कैमरा एक मंजर दिखाएगा, इसी से कहानी आगे चलेगी। ये एक वाशरूम है जो इस स्कूल का जो इस्तेमाल होता था यहाँ के तदरीसी स्टाफ के लिए। और अंदर स्कूल में एक दो वाशरूम थे जो तलबा के लिए थे, पुराने ज़माने के बोसीदा। यहाँ से कहानी आगे बढ़ेगी। जी नाज़रीन, जैसे मैंने आपको बताया कि आज की कहानी है जज्बा इसार की, खलूस की, अपने वतन से मोहब्बत की और अपनी मिट्टी का कर्ज चुकाने की। आप ये बोर्ड देख रहे हैं, इस बोर्ड पर आवेज़ा है गवर्नमेंट हाई स्कूल गोच और इनागोरेटेड बाई चौधरी मोहम्मद इमरान खान सन ऑफ चौधरी मोहम्मद खान। और ये प्रोजेक्ट था गोच वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम। कहानी कुछ यूँ है कि इस गाँव के एक बासी मोहम्मद इमरान खान जो मुद्दतों बाद अपने आबाई वतन गोच लौटे और उन्होंने जब गांव का दौरा किया, गांव की गलियां कूचे देखे, खेत देखे, खलियान देखे, और इसी तरह वो एक दिन गोच वेलफेयर सोसाइटी की दावत पर आते हैं गांव के हाई स्कूल में। स्कूल का विज़िट किया, क्लासरूम्स देखे और उन पर उस वक्त हैरतों के पहाड़ टूटे जब उन्होंने वो जो पुराने एक दो वाशरूम स्कूल में मौजूद थे बच्चों के लिए, वो देखकर हैरान हुए और उन्होंने सवाल किया कि क्या ये वाशरूम इंसानों के इस्तेमाल के हैं। जब उनको जवाब हाँ में मिला तो उस दिन उन्होंने अज़्म कर लिया कि और कुछ तो बात की बात है, सबसे पहले मैं वापस यूके जाकर आप लोगों को फौरी तौर पर ज़र ताउन भिजवाऊंगा और आपने बच्चों के लिए वाशरूम जो हैं साफ़ सुथरे अच्छे मयार के वो तामीर करवाने। और नाज़रीन, यहाँ से फिर कहानी का एक और पहलू सामने आया। अमूमन तासुर ये होता है कि जो हम अल्लाह के रास्ते में देते हैं, सदका खैरात, ये जो भी नेकी का काम करते हैं, दूसरों को जब देते हैं तो फिर हम बड़ा दामन अपना खींच लेते हैं। तासुर ये होता है, एक ट्रेंड ये होता है कि बस सो कर दो, बस अल्लाह के रास्ते में जो देना है बस सर से टालो। लेकिन अल्लाह को जो हमने देना है वो तो बेस्ट होना चाहिए, बेहतरीन होना चाहिए। उसकी मिसाल कायम कर दी जनाब मोहम्मद इमरान साहब ने। अभी मैं पहले आपको राउंड करवा लो, फिर मैं आपको बताता हूँ कि हुआ यहाँ पे क्या। ये नमूने के तौर पर एक वाशरूम आप देख लीजिए। देख लें आप कि हर वाशरूम में कमोड नस्ब है और कैमरा आपको दिखा रहा है मनाजिर कि आप देख लीजिए कि वाशरूम्स दीवारों तक टाइल्स लगी हैं। आप सैनिटेशन का सामान देख रहे हैं, हैंड सोप पड़ा है, डेटॉल पड़ा है, और आप ये देख रहे हैं वाश बेसन है, उसके ऊपर आईना नस्ब है। ये सारे वाशरूम जो हैं इसी मयार के हैं। अब हम आगे चलते जाते हैं। आपको कमोड वाला वाशरूम भी दिखाई दिया ताकि कोई माजूर होता है, किसी को प्रॉब्लम होती है, कोई ज़ईफ या बूढ़ा होता है उसके लिए। अब ये तलबा के लिए आप वाशरूम देखते आए, इनका मयार आप देखें। और जनाब ये इसका दूसरा मंजर है कि यहाँ पे बच्चों ने वाश बेसन पे हाथ धोने हैं, हाथ मुंह धोना है, फ्रेश होना है। आप ये मयार देख लें इसकी तामीर का। आपको ये तख्ती दिखाई दे रही है कि जनाब ये जो वाशरूम्स हैं किसी और के लिए नहीं, स्टूडेंट्स के लिए, मेहमानों के लिए। और मुस्तकबिल में जब यहाँ मैट्रिक का सेंटर बनता है तो इम्तिहानी अमला आके ठहरता है, उसके लिए भी ज़ाहिर है ज़रूरत पड़ती है वाशरूम्स की। ये दाएं तरफ आपको दोबारा एक वाश बेसन दिखाई दे रहा है। तो जनाब हुआ ये कि इस पर बड़ी बहस हुई कि जी वाशरूम तो बनाने हैं, वाशरूम आम से बनते हैं, सादा से, जिस तरह हमारे इदारों में होते हैं। लेकिन इमरान साहब ने इसरार किया कि नहीं, जो स्टैंडर्ड मैं बताऊंगा, जो स्टैंडर्ड बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक होगा, जो स्टैंडर्ड आला तरीन होगा, वो मेरे आबाई स्कूल के गोच के बच्चों के लिए बनाना है आपने। और इस पर जिस तरह हमारी आदत है, हमारी रिवायत है, हम उंगली भी उठाते हैं। हमें तौफीक तो नहीं होती भलाई का काम करने की, लेकिन हम टांगे ज़रूर खींचते हैं। इस पर भी बड़ी बात हुई कि जनाब ये क्या कर दिया जी आपने, ये देखें जी इतना पैसा वाशरूम पे लगा दिया।
ابھی ہم ویلفیئر سوسائٹی کی طرف جانب بڑھیں گے تو سوالوں کے جواب بھی ملیں گے. اس سے پہلے آپ یہ تھوڑا سا ریمپ دیکھ لیں اور یہ آپ کو بیرونی مناظر دکھائی دیں گے. یہ آپ کو ریمپ دکھائی دے رہا ہوگا تاکہ اگر اسکول میں کوئی اسپیشل بچہ ہے, کسی کو ویل چیئر کے سمیت واش روم لے کے جانا ہے, تو مستقبل کی ضرورت کو سامنے رکھ کر عمران صاحب نے ایک جو خوبصورت عطیہ کیا اس گاؤں کے اسکول کے نام, وہ ایک مثال آپ ہے. یہ جی ہمارے ساتھ اس وقت گوچ ویلفیئر سوسائٹی کے تمام کارکنان, عہدیداران موجود ہیں. ان سے ہم مختصر جانیں گے کہ اس سارے پروجیکٹ کے پیچھے کیا تھا. السلام علیکم جی. سب سے پہلے تو یہ بتائیں نا جی کہ گوچ ویلفیئر سوسائٹی نے یہ پروجیکٹ جو ہے وہ کس کے کہنے پہ کیا؟ السلام علیکم. یہ کیا نام ہے, گوچ ویلفیئر سوسائٹی عمران صاحب کو ہم نے اسکول کا جو وزٹ کروایا, تو وزٹ کے بعد کلاس روم کا وزٹ کے بعد جب واش روم کی طرف آئے تو واش روم بہت جو تنگ تھے اور صفائی کے لحاظ سے بھی ٹھیک نہیں تھے. انہوں نے کہا کہ یہ واش روم تو ٹھیک نہیں ہے, سب سے پہلے باقی سب کچھ بھول کے انہوں نے کہا یہ کام جو ہے نا سب سے پہلے اور اسٹینڈرڈ کا آنا چاہیے. کتنا پیسہ لگ گیا اس پہ؟ تقریباً 15 لاکھ روپیہ جو ہے نا, 15 لاکھ روپیہ عمران صاحب نے عطیہ کیا اور یہ آپ نے بڑا خوبصورت پروجیکٹ مکمل کروایا. اینٹوں کی تعمیر ہوئی ساری جی. اور آپ نے کہا نہیں ان کو کہ یہ اتنا زیادہ اس پہ کرنے کی کیا ضرورت ہے, بس تھوڑے سے باتھ روم سادہ سے بن جائیں؟ ہم نے تو پہلے اسٹارٹ کیا تھا, جو پہلے واش روم بنے ہوئے تھے 5-6 بنے ہوئے تھے جی. تو ہم نے ان کو کہا کہ ان کو پلسٹر کر کے تھے جو نیچے ٹائلیں شیلیں لگا رہے ہیں. تو جب ان کو پتہ چلا کہ یہ کر رہے ہیں, ان کے نہیں یہ نہیں کرنا ہے, ہم نے بنانا ہے اس کو صحیح اسٹینڈرڈ کا بنانا ہے, اس کو مکمل طور پہ ختم کر دو جو پہلے والے ہیں. ٹھیک ہے. مکمل ان کی بنیادیں نیچے سے پھر ہم نے جو کنکریٹ کر کے اینٹوں سے چنائی کیا آپ نے, اور یہ سارا سٹینڈرڈ ایک ایک چیز کہ کہاں ٹائل لگنی ہے, کہاں کموڈ, کہاں مسلم شاور, کہاں واش بیسن, یہ سارا انہوں نے وہ مکمل ہمیں گائیڈ کرتے رہے ہیں. ادھر یو کے میں وہ مقیم ہیں, پکے ادھر ہی رہتے ہیں, تو پوری فیملی ان کی ادھر ہی ہے. ادھر سے وہ ہمیں واٹس اپ کرتے تھے ایک ایک چیز ڈیزائن, جدھر صابن رکھنا ہے, جدھر سیٹ لگانی ہے, یہ ڈسیبل بچہ یا کوئی بھی اس قسم کی, تو وہ ہمیں ادھر سے واٹس اپ کرتے تھے. وہی ہم جو ادھر کام کرنے والے تھے یہ کیا نام سینٹری والے جی, تو وہ چیزیں ہم گجرانوالہ پوری ٹیم گجرانوالہ گئی, تو گجرانوالہ میں بھی انہوں نے ہمیں لائیو کال کر کے ہمیں انہیں چیک کراتے تھے ٹائل وغیرہ, تو وہ جو اوکے کرتے تھے تو پھر انہوں نے مطلب نارمل کمپرومائز نہیں کیا کسی چیز, معیار پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا. جی ناظرین دیکھیں, اب آخر میں ایک بار میں آپ کو اس کا کنکلوژن بتاتا ہوں کہ یہ کتنا بڑا پروجیکٹ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑی خوبصورت تختی, یہ تختی وہ نہیں چاہتے تھے عمران صاحب کہ یہ تختی بھی میرے نام کی لگے, یہ ویلفیئر سوسائٹی کی محبت تھی اور یہ ضروری بھی ہوتا ہے. تو ناظرین عرض یہ ہے کہ ہمارے سمندر پار پاکستانی بڑے قیمتی لوگ ہیں, خون پسینہ ایک کر کے انہوں نے دیار غیر میں اپنا مقام بنایا, انہوں نے پیسہ کما کے ملک کی معیشت کو ریڑھ کی ہڈی کی مانند سہارا بھی دیا, اور یہ اپنی بستیوں کو بھی سنوار رہے ہیں. تو یہاں عمران صاحب کے جذبہ اثار اور یہ اتنا خوبصورت جو کام انہوں نے کیا ہے, بہت بڑا کام, اس کو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں, گوچ ویلفیئر سوسائٹی کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے امانت کو بڑی خوبصورتی سے استعمال کر کے دیانتداری کا ایک مثال جو ہے وہ قائم کر دی. عمران صاحب کی کاوش ان تمام سمندر پار پاکستانیوں کے لیے ایک رول ماڈل ہے, وہ سمندر پار پاکستانی جن کو آج تک سیاست دانوں نے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا, بیوروکریٹس نے ان کو اپنی ذاتی عیاشی کے لیے استعمال کیا. یہ ایک روشن منصوبہ تمام سمندر پار پاکستانیوں کے لیے ایک روشن مثال بن کر ابھرا ہے کہ جناب اگر اللہ نے آپ کو مال و دولت سے نوازا ہے, اللہ نے آپ کو متمول کیا ہے, اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے, تو بجائے اس کے کہ سیاست دانوں پر روپیہ پانی کی طرح بہانے کے, ان بیوروکریٹس کو 4 دن کے لیے جو گجرات میں تعینات ہوتے ہیں ان کو کھلانے کی بجائے اپنی بستیوں کو سنواریں, آنے والی نسلوں کو ان کا حق دے کے جائیں. یہ صدقہ جاریہ بن کر ساری زندگی آپ کے کام آئے گا, اس دنیا میں بھی, اور آپ کا اگلا جہان بھی روشن ہونے والا ہے. دوبارہ میں تمام سمندر پار پاکستانیوں کو سلوٹ پیش کرتا ہوں, خاص طور پر عمران صاحب, ان کے اہل خانہ کو, کہ جنہوں نے گاؤں گوچ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ پورے پاکستان میں کسی سرکاری اسکول میں اس معیار کے بچوں کے لیے واش رومز آج تک نہیں بنے ہوں گے. بہت شکریہ آپ کا میرے ساتھ رہنے کا. میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ آپ تک ایسی کامیابی کی, ایسی منفرد, ایسی انوکھی اور خدمت انسانیت کی سٹوریز جو ہیں وہ پہنچتی رہیں. بہت شکریہ.